خدا تعالی رب العالمین نے اپنے دین کو محفوظ فرمایا، وہ کسی فقیہ اور کسی محدث کا محتاج نہیں. جل جلالہ ام نوالہ عز شانہ عظم برہانہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر هو احد صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اللہ تعالیٰ کا نام جب لے تو دیر تک اللہ کی تعریف، توصیف، توحید، تفرید بیان کرے. سمجھ گئے آپ بات؟ میرا خطبہ سنا ہے جمعے کا، وہ ککڑو پکڑو. الحمدللہ جل وعلا الذی خلق الارض والسماوات العلا الرحمن علی العرش استوى له ما في السماوات وما في الارض وما بينهما وما تحت الثرى هو الله هو الذي اله في الارض واله في السماء الذي جعل القمر نورا والشمس ضياء الا له الخلق والامر تبارك وتعالى. میرا دل چاہتا ہے کہ میں خطبے میں پورا پورا خداوند تعالی جل جلالہ کی تعریف و تقدیس پر خطبہ مشتمل پڑھوں. عربستان میں ائمہ اس طرح خطبہ پڑھتے ہیں، حیران رہ جائیں، اللہ تعالی کی تعریف سے فارغ نہیں ہوتے. بڑی دیر بعد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام، وہ بھی خوب ہوتی ہے، برسات ہوتی. وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه على وحي السماء قائد الخير كله في الدنيا والعقبى خاتم الرسل والأنبياء شافع الشفعاء يوم الجزاء. يا خطبة سيكو وعلى آله النجبا وأصحابه الأتقيا أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء. اللہ اللہ ہمیشہ توفیق عطا فرما. آمین.